بسم اللہ وسلات وسلم و علی رسول اللہ آج ہم روزے کے ارکان اور روزے کی نیت کے احکام کے متعلق گفتگو کریں گے روزے کے ارکان کیا ہیں جیسا کہ ہر عبادت کے کچھ ارکان ہوا کرتے ہیں اسی طرح روزے کے بھی ارکان ہیں اور وہ تین ہیں نمبر ایک نیت روزہ نمبر دو امساک یعنی روزے کا جو مفہوم ہے وہ امساک ہے رک جانا کھانے پینے سے پرہیز کرنا اور مباشرت سے رکے رہنا اور نمبر تین سہری سے غروب آفتاب تک کے معین وقت کی پابندی کرنا یہ تین ارکان ہیں روزے کے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دل کی پکے ارادے اور نیت کے ساتھ سہری سے لے کر غروب آفتاب کے معین وقت تک کھانے پینے اور مباشرت سے رکے رہنے کا نام روزہ ہے اب اس میں جو پہلا رکن ہے نیت نیت کسے کہتے ہیں نیت دل کے ارادے کا نام ہے روزے کی صحت کے لیے نیت سب سے اولیت رکھتی ہے ورنہ کھانے پینے سے محض رکے رہنے سے ہرگز روزہ نہیں ہوگا بغیر نیت کے بھوکا پیاسا رہنا روزے کا نام نہیں ہے بلکہ نیت کا ہونا بہت ضروری ہے اس حوالے سے سکھائے کرام نے جو عبادات ہیں اس کی چند قسمیں بیان کی ہیں نمبر ایک فرض فرض معین فرض معین سے کیا مراد ہے یعنی کہ وہ جس کا جس کا تعین پہلے سے شریعت نے کر دیا ہو جیسا کہ رمضان کے روزے یہ فرض معین ہے سب کو پتہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں روزے رکھے جاتے ہیں نمبر دو فرض غیر معین رمضان کے روزوں کی قضا جب ہم کرتے ہیں بعد میں کسی اور مہینے کے اندر کسی اور اوقات کے اندر تو وہ غیر معین فرائض کہلاتے ہیں کیونکہ اس کی قضا کا کوئی وقت معین نہیں ہوتا اگر آپ سے کسی عذر شرعی کی بنا پر رمضان کا روزہ رہ گیا تو رمضان گزرنے کے بعد آپ کسی بھی وقت اس کی قضا کر سکتے ہیں اس کے لیے کوئی وقت معین نہیں ہے لیکن اس کی قضا کرنا فرض ہے اس لیے اسے فرض غیر معین کہتے ہیں اور دوسری طرح واجب کی دو قسمیں ہیں کہ واجب معین یعنی اگر کسی شخص نے یہ کہا کہ میرا اگر فلاں کام ہو گیا تو میں پیر کے دن روزہ رکھوں گا تو یہ واجب معین ہو گیا یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس نے وعدہ کیا کہ نظر مانی کہ میں نے میں اللہ و تعلی کی بارگاہ میں یہ نظر مانتا ہوں کہ اگر میرا فلاں مسئلہ حل ہو گیا میری بیماری سے مجھے شفا حاصل ہو گئی تو میں پیر کے دن روزہ رکھوں گا یعنی اس نے دن کا تعین کر دیا تو یہ واجب معین ہوا اور واجب غیر معین کیا ہوتا ہے کہ اگر کسی نے یہ کہا کہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں تین روزے رکھوں گا لیکن ان تین روزے کب رکھوں گا کن دنوں میں رکھوں گا اس کی تعین نہیں کی اپنی نظر کے اندر تو یہ واجب غیر معین ہوا تو یہ جو قسمیں میں نے بیان کی ہیں آپ کے سامنے اس کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ نیت کے احکام کے اندر اس کا تعین ضروری ہے کہ آپ کون سی عبادت کر رہے ہیں فرض معین اور واجب معین کے لیے نیت رات سے کر لی جائے تو افضل ہے یعنی کہ سہری کے وقت رات کے وقت میں نیت کر لی جائے تو افضل طریقہ یہی ہے کہ نیت رات کے وقت کی جائے لیکن اگر کسی بنیاد پر کسی وجہ سے رات کو نیت نہ کر سکا تو نصف النہار شرعی سے پہلے بھی نیت کر لے گا تب بھی اس کا روزہ ہو جائے گا فرض معین اور واجب معین کے اندر یہ رخصت موجود ہے شریعت کے اندر کیونکہ وہ پہلے سے معین ہے اس کی تعین پہلے سے ہو چکی ہے کہ یہ روزہ رکھنا ہی رکھنا ہے جیسا کہ رمضان کا روزہ ہے اگر کوئی شخص کسی مجبوری کی وجہ سے صبح سہری کے وقت نہ اٹھ سکا بھول گیا اٹھنا اور صبح ہو گئی اور دس گیارہ بجے تک اس کو نیند سے بیداری حاصل ہوئی تو اسی وقت وہ روزے کی نیت کر لے گا تو بھی اس کا روزہ ہو جائے گا چونکہ یہ فرض معین ہے شرط اس کے اندر صرف یہ ہے کہ اس نے سہری کے وقت ختم ہونے سے لے کر کے گیارہ بجے جب وہ اٹھا ہے اس دوران کوئی بھی اس نے منافع روزہ کوئی کام نہ کیا ہو یعنی کہ ازدواجی تعلقات اپنی منقوحا کے ساتھ قائم نہ کی ہوں کھانا پینا تو ظاہر سے بات ہے نیند کی حالت میں ممکن نہیں ہے تو یہ فرض معین اور واجب معین میں رات کے وقت نیت کرنا یعنی کہ سہری کے ٹائم نیت کرنا افضل ہے لیکن اگر کسی مجبوری کی بنا پر وقت نکل جائے تو نصف النہار سے پہلے بھی اگر وہ نیت کر لے گا تو اس کی نیت درست ہوگی لیکن اس وقت جب وہ نیت کرے گا تو اس وقت نیت کے الفاظ میں یہ تبدیلی کرے گا کہ میں صبح صبح سہری کے وقت سے روزے کی حالت میں ہوں یہ نیت کے الفاظ اس کے ہوں گے اور جو غیر معین ہے فرض غیر معین یا واجب غیر معین جو ہے اس میں رات کے وقت ہی نیت کرنا ضروری اور لازمی ہوتا ہے اگر صبح صادق طلوع ہو گئی اور فجر کا وقت ہو گیا تو پھر اس کی نیت قابل قبول نہیں ہوگی یہ نیت کے احکام ہیں جو کہ تفصیل کے ساتھ فقہ یہ کتابوں کے اندر مذکور ہیں مزید تفصیل وہاں دیکھی جا سکتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مسائل کو سمجھ کر اپنی عبادات کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العربی